बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सुमेरा सलीम। बात करते हैं ईरान अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात थे उसके हवाले से। जो आगे अपडेट्स आई हैं, कल जिस तरह से मैंने जिक्र किया था कि अमेरिकी मीडिया को मैंने कोट किया था कि अमेरिकी मीडिया की जानिब से कहा गया था कि ईरान की जो तजावीज़ हैं वो पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका तक पहुँचा दी गई हैं। आज जो पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर तैनात हैं रज़ा अमीरी मुक़द्दम, उनकी जानिब से इंकशाफ किया गया है कि ईरान की जो तजावीज़ थी वो पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका को पहुँचा दी गई हैं। अब अमेरिका के ऊपर ये है कि वो इन तजावीज़ का क्या जवाब देता है, क्योंकि जो भी तजावीज़ थी पाकिस्तान के ज़रिए भिजवाई गई हैं और ईरान की जानिब से कहा गया है कि ईरान जो है जंग बंदी के लिए तैयार है। अपनी तजावीज़ भी उन्होंने भेजी है। उन्होंने कहा है ईरान अपनी जो कौमी मफादात हैं और उसके ऊपर किसी भी किस्म का समझौता नहीं करेगा, लेकिन फिर भी ब्लॉकेट के हवाले से उन तजावीज़ में जिक्र किया गया है और बाकी चीज़ों के ऊपर भी जिक्र किया गया है। उन्होंने कहा है कि ये जो मुज़ाकराती अमल है वो शफाफ होना चाहिए और ईरान जो इस बात पर यकीन रखता है कि ये जो अमल है वो शफाफियत पे हो, लेकिन कहीं ना कहीं अमेरिका के ऊपर अदम एतमाद का इजहार भी किया जा रहा है और उनकी जानिब से कहा गया है कि अब अमेरिका के ऊपर है कि वो इन तजावीज़ को कबूल करता है या नहीं करता। पाकिस्तान ने जो है अपना किरदार है वो बखूबी अदा किया है। दूसरी जानिब कुछ कयास आराइयाँ हो रही थी, उसके हवाले से जो है उन्होंने ये चीज़ भी वाज़ह कर दी है कि ये जो मुज़ाकरात थे उसमें पाकिस्तान ने एक सालसी का किरदार अदा किया और बखूबी जो ये किरदार अदा किया है और जो मरकज़ी सालिस का जो किरदार है वो पाकिस्तान का जो है वो आगे भी बरकरार रहेगा, यानी कि पाकिस्तान आगे भी मीडिएशन के लिए काम करेगा। और जिस तरह की कयास आराइयाँ की जा रही थी उसमें किसी भी किस्म की कोई सदाकत नहीं है, यानी कि ये जो मुज़ाकरात हैं पाकिस्तान इसमें सालसी का किरदार अदा करता रहेगा, क्योंकि दोनों जानिब से ट्रस्ट किया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि पाकिस्तान ने एक गैर जानिबदारी का मुजाहरा किया है और दोनों ममालिक जो है पाकिस्तान के ऊपर जो है भरोसा कर रहे हैं, पाकिस्तान की मिलिट्री डिप्लोमेसी के ऊपर भरोसा कर रहे हैं। लेकिन अगर बात करें प्रेसिडेंट ट्रंप की, तो उनकी जानिब से अभी भी जो उनका रवैया है वो काफ़ी सख्त गिर किस्म का है और काफ़ी उन्होंने ईरान को ख़बरदार भी किया है कि वो किसी किस्म की खुशफहमी में ना रहे और इस तरह की काफ़ी सारी बातें की गई हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो बात है प्रेसिडेंट ट्रंप के हवाले से, तो उनकी ये बात देखने में आती है कि वो कोई ना कुछ सोशल ट्रूथ पे कर देते हैं, कभी तहजीब ख़त्म करने के हवाले से, कभी मैंने इतना वक्त दे दिया है कि मुज़ाकरात करो या ना करो। खैर इन तजावीज़ को के हवाले से भी अभी उनकी जानिब से कोई बाकायदा रिस्पॉन्स नहीं आया, लेकिन उनकी जानिब से एक सख्त गिर किस्म का रवैया जो है वो इख्तियार किया गया है। और जो अमेरिका की जानिब से नाकाबंदी की गई है उसके लिए उन्होंने एक टर्म यूज़ की है कि फ्रेंडली ब्लॉकेड। अब ये देखना है कि फ्रेंडली ब्लॉकेड क्या होता है, क्योंकि जो नाकाबंदी है अमेरिकी सदर तो उसको ये कह रहे हैं, एक नाकाबंदी या तो होती है नहीं होती, फ्रेंडली ब्लॉकेड का उनकी कोई टर्म होगी, उसको हम क्या कह सकते हैं। इसके अलावा अमेरिका की जानिब से ये भी कहा गया है, एक कह सकते हैं कि ईरान को दिफाई तब्दीली का उनकी जानिब से ऐलान किया गया और वो ऐलान ये है कि जर्मनी से उन्होंने कहा है कि 5000 जो अमरीकी फौजी थे उनकी वापसी का हुक्म दिया गया है, जो कि इस बात की भी निशानदेही कर रहा है कि अमेरिका जो है अपनी अस्करी जो है तवज्जो यूरोप से हटा रहा है, या यही कह सकते हैं कि यूरोप से तवज्जो हटा के किसी और मुल्क में शिफ्ट करना चाह रहा है। और दो टोक पैगाम भी दिया गया है कि ईरान को कि वो कभी उसको एटमी ताकत नहीं बनने देंगे, लेकिन एक देखने में आ रहा है कि शायद ये किसी किस्म का शिफ्ट हो सकता है। इसी तनाव में एक तरफ ईरान की जानिब से आबना हुर्मुज़ बंद है और अमेरिका की जानिब से नाकाबंदी की गई है। एक इसी तनाव के बीच में एक जो है सनसनीखेज वाक़या भी देखने में आया है और वो ये था कि अमेरिकी निगरानी के निज़ाम पर कह सकते हैं कि सवालिया निशान भी उठा है। ये बताया जा रहा है कि मुबैना तौर पर अमेरिकी सेटेलाइट और ट्रैकिंग सिस्टम्स जो थे उस पर ईरान का एक बहुत बड़ा ऑयल टैंकर भी जो है समंदरों के बीच पहुंच गया है और तकरीबन ये जो टैंकर है 19 लाख बैरल खाम तेल को चकमा देकर बहिफाजत मशरक़े बईद तक पहुंच गया है, जिसकी आलमी मंडी में जो कीमत बताई जा रही है वो तकरीबन 22 करोड़ से ज़्यादा बताई जा रही है। तो ये काफ़ी अमेरिका के हैरान कुन सूरत हाल है कि जहाँ अमेरिकी पाबंदियों के बावजूद अपना तेल लेकर आलमी मंडी तक पहुँचने में कामयाब हो गया है। और वाशिंगटन में इस हवाले से काफ़ी तशवीश अभी की लहर भी दौड़ चुकी है। अब बात करते हैं चीन के हवाले से। तो चीन का हमेशा से मौक़िफ़ जो है बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड रहा है। जो ये ईरान की सूरत हाल थी इसमें अमेरिका तनाज़े में चीन का जो दाखिला सूरत हाल को मज़ीद
پیچیدہ کہہ سکتے ہیں کہ پیچیدہ اور خطرناک قسم کا بنا رہا ہے، کیونکہ چین کی جو وزارت تجارت ہے اس کی جانب سے اس بات کا باضابطہ طور پر اعلان کیا گیا ہے کہ وہ اپنی جو 5 بڑی کمپنیاں ہیں، کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ایران کی کمپنیوں پہ یا دیگر کمپنیوں پہ جس طرح سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جانب سے پابندی لگا دی جاتی تھی، تو چین کی جو وزارت تجارت ہے اس نے اس بات کا باضابطہ اعلان کیا ہے کہ وہ اپنی جو 5 بڑی کمپنیوں پر عائد امریکی پابندیوں کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں۔ چین کا موقف یہ بھی ہے کہ یہ جو پابندیاں ہیں یہ بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کے جو چارٹر ہیں اس کی خلاف ورزی ہیں۔ بیجنگ کی جانب سے یہ بات بھی واضح کی گئی ہے کہ وہ ایران سے سستے داموں تیل کی خریداری جاری رکھے گی، اور جو چینی ریفائنریز ہیں خاص طور پر ہینگلی پیٹرو کیمیکل اور دیگر جو ہیں اس میں اپنی تجارتی جو سرگرمیاں ہیں بغیر کسی خوف کے سر انجام دیتے رہیں گے۔ اور چین نے جو امریکی پابندیوں کو یک طرفہ غنڈہ گردی بھی قرار دے دیا ہے، کیونکہ ایک ملک جو ہے کسی دوسرے ملک کے اوپر پابندیاں لگا دیتا ہے تو یہ رول کے خلاف ہی ہے، قانون کے مطابق تو نہیں آتا کہ کسی ملک کے اوپر پابندیاں لگا دینا۔ اسی حوالے سے جو چین کی جانب سے یہ موقف کافی سٹرونگ ہے کہ جو امریکہ کی پابندیاں ان کو یک طرفہ غنڈہ گردی بھی کہا گیا ہے۔ چائنیز کچھ میں نیوز پیپر پڑھی تھی اس میں بھی تھا، اور دیگر جو نیوز پیپر تھے آرٹیکلز وغیرہ اس میں بھی ایک چیز تھی۔ اور صورتحال یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس پھر چین کی جانب سے یہ کہا گیا کوئی بھی جو ملک ہے اس کو یہ حق حاصل نہیں کہ دوسرے ملک کی معمول کے مطابق جو تجارتی سرگرمیاں ہیں اس میں رکاوٹ ڈالے۔ یہ صورتحال اس لیے بھی اس وقت اہم ہوگی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے چائنا بھی جانا ہے، ان کا مئی میں جو دورہ ہے چین کا وہ بھی اہم ہے۔ اس حوالے سے چائنا کی جانب سے ایک بہت اسٹریٹ فارورڈ جو ہے رسپانس آیا ہے۔ پابندیوں نے پہلے ہی مذاکرات کی میز میں تو تناؤ پیدا کیا ہے۔ چین کی جانب سے ایرانی تیل کی جو خریداری کا تسلسل ہے وہ ٹرمپ کی سخت دباؤ کی پالیسی کو کہہ سکتے ہیں کہ ناکام بنانے میں اہم کردار بھی ادا کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ قطر جو دوسرے ممالک کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ایران جو ہے دیگر ممالک کے ساتھ اپنے رابطے بھی بحال کر رہا ہے، اعتماد ڈیولپ کرنے کی بھی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ ایران کو نشانہ بنایا گیا تھا جس کے بعد ایران نے سمپل بیسس کے اوپر اٹیک کیا تھا، تو اسی حوالے سے کافی ممالک کو اس نے لوپ میں لیا۔ لیکن ابھی ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی صاحب جو ہیں انہوں نے قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن جو ہیں الثانی سے رابطہ بھی کیا، اور ان کی جانب سے انہوں نے ان کو اعتماد میں لیا ہے کہ جو یہ واقعہ تھا ایران امریکہ جنگ تھی اس میں کافی کشیدگی ہم نے دیکھا تھا پیدا ہو چکی تھی، تو قطر جو کہ ایک طویل عرصے سے امریکہ اور ایران کے درمیان ایک قابل اعتماد پل کا کردار ادا کر رہا ہے، تو ایران کی جانب سے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ جو مس انڈرسٹینڈنگ ہے، جو معاملات ہیں ان کو کسی طرح سارٹ آؤٹ کیا جائے۔ آج کی صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف جو ایران ہے وہ اپنے حقوق سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ ایران کی جانب سے کہیں نہ کہیں یہ کہا جا رہا ہے اسرائیل جس طرح سے رسپانس کر رہا ہے، یہ امریکہ تو جسٹ ڈریگ ہوا ہے جنگ میں، بیسکلی اٹیک تو فرسٹ اسرائیل کی جانب سے کیا گیا تھا، تو اس طرف امریکہ کی جانب سے ابھی تک تو سخت اقدامات کی دھمکی دی جا رہی ہے، کافی ہارڈ جو ورڈنگ ہے وہ یوز کی جا رہی ہے۔ چین بھی اس میں آ گیا ہے، جس طرح سے چین کی وزارت جو تجارت کی جانب سے رسپانس آیا ہے، اور پاکستان جیسے ممالک کو، لیکن پاکستان جو ہے ان ممالک ایک ایسا ہے جو ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے، کیونکہ بہت سارے ممالک جو ہیں اپنا ہرمز کی بندش کی وجہ سے اور ناکہ بندی کی وجہ سے تیل کی سپلائی ہو رہی ہے، معیشت بہت زیادہ خراب ہو رہی ہے۔ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ صرف ایک جنگ اور امن کی بات نہیں ہے، بلکہ عالمی طاقت کے توازن، تیل کی سیاست، کیونکہ اس تیل کی سیاست میں اپنی مرضی سے جب پریزیڈنٹ ٹرمپ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کوئی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں ایک دم سے آئل کی پرائسز انکریز ہو جاتی ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں میں جنگ بندی ختم کرنے لگا ہوں، ایک دم سے پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے، پرائسز کم ہوتی ہیں اور پھر زیادہ مارکیٹ جو ہے اس میں اتار چڑھاؤ ہے، اور ایک ایسی صورتحال ہے جس کا پوری دنیا اثر انداز ہو رہی ہے۔ اب سے کچھ دیر بعد تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جانب سے رسپانس آئے گا، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں۔ جو تجاویز ہیں جیسا ایران بھی جو ہے اس چیز کو واضح کر چکا ہے کہ اب جو ساری رسپانسبلٹی ہے وہ امریکہ کے اوپر ہے کہ امریکہ اس پہ کس طرح سے رسپانس دیتا ہے، جس کے بعد یہ جو جنگ بندی ہے یہ ہو سکے گی، کیونکہ ابھی تک تو سیز فائر ہے، لیکن ایران کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو ایک پرمیننٹ جو ہے جنگ بندی چاہیے، جو کہ کسی بھی ملک کا حق ہے۔ پہلے بھی جو مذاکرات ہو رہے تھے اس کے باوجود اٹیک ہو گیا تھا، تو ایسی حالت میں جو ایران ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ بین الاقوامی گارنٹی ہوں، جس کے بعد یہ معاملات آگے بڑھیں، اور پاکستان جو
اپنا کردار ہے، پاکستان کی ملٹری ڈپلومیسی جو ہے اپنا کردار بخوبی ادا کر رہی ہے. اور اگین جس طرح سے ایرانی سفیر کی جانب سے آج جو پیغام آیا ہے کہ دو ٹوکا الفاظ میں کہ پاکستان جو مرکزی ثالث کا کردار تھا وہ آگے بھی ادا کرتا رہے گا. تو بہت سارے لوگ جن کی جانب سے بہت ہم دیکھ رہے تھے سوشل میڈیا پہ ایسی قیاس آرائیاں ہو رہی تھی اور بہت ساری جمگوئیاں تھیں، تو ان سب باتوں کو ایک کہہ سکتے ہیں ڈیڈ لائن، ایک ہارڈ رسپانس آ گیا ہے کہ جس کے بعد شاید اب وہ ان چیزوں کو کنٹرول کریں گے کہ پاکستان نے اپنا کردار جس طرح سے بخوبی ادا کیا ہے وہ آگے بھی ادا کرتا رہیں گے. بینگ اے پاکستانی از سچ اے پراؤڈ مومنٹ فار آل آف اس. تھینک یو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ویڈیو پسند آئے تو اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اس کے علاوہ آج اوپیک پلس کا جو ہے اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے، اوپیک پلس ممالک کا، جس میں یو اے ای تو نکل چکا ہے، لیکن اس اجلاس میں دیکھا جائے گا کہ آئل کی جو پرائسز ہیں وہ کم ہوتی ہیں یا زیادہ ہوتی ہیں، کیونکہ اوپیک پلس یہ وہ فورم ہے جو کہ ڈیسائیڈ کرتا ہے پرائس جو آئل کی قیمتیں ہیں اس کا تعین کیا جاتا ہے، جس کے بعد جو قیمتیں مارکیٹ میں اپ ڈاؤن ہوتی ہیں. تو یہ جو اجلاس ہے یہ بھی کافی اہم ہونے جا رہا ہے.